الحمد لوليه والصلاة والسلام على نبيه وعلى حبيبه وخليله وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم. یہ سورہ احقاف ہے، سورہ احقاف کا دوسرا رکوع ہے. قرآن کریم کا یہ 26واں پارہ ہے. مشرکین مکہ کی حکم عدولیوں کا، ضد بغض اور عناد کا گزشتہ دروس میں ذکر ہوا. اللہ تبارک و تعالی کا کلام، اللہ کا پیغام، پہنچانے والی ذات، پہنچانے والی ہستی، انسانیت میں سب سے افضل، خدا کے بعد جس کا رتبہ اور مقام ہے، وہ ہستی اور سننے والے کان مشرکین مکہ کے کتنی بدنصیب ہیں وہ لوگ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی، اللہ کا کلام سن کر بھی، جو صاحب قرآن ہے خود اس سے اللہ کا کلام سنیں اور پیٹھ دے کر وہاں سے چلے جائیں اور اس کو قبول نہ کریں، تو ان سے بڑا بدنصیب کون ہو سکتا ہے. تو قرآن کریم جو اللہ تبارک و تعالی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑا معجزہ عطا کیا، اور اسی طرح اور معجزات جن کا جواب مشرکین مکہ نہ دے سکے، نہ عقلی نہ نقلی جواب، تو یہ کہا گزشتہ دروس میں جیسا گزر چکا کہ یہ جادو ہے، یہ سحر ہے. اور یہ سب اس وجہ سے کہ مشرکین مکہ تکبر اور غرور کے اندر آ گئے تھے، اور تکبر یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. جو تکبر کرنے والے ہیں، تکبر کرنے والے، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ متکبرین جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکیں گے، جو تکبر کرنے والے ہیں. اور سب سے پہلا گناہ ہوا بھی تکبر اور غرور کا، جب اللہ نے ابلیس سے یہ پوچھا، یہ سوال کیا، قال یا ابلیس ما منعک اللہ تسجد اذ امرتک، تو ابلیس نے جواب دیا قال انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقته من طین. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اے ابلیس، میرا حکم ماننے سے کس چیز، کون سی چیز مانے آئی کہ تو انکار کر بیٹھا؟ کس چیز نے تجھے روکا کہ تو نے میرے حکم کو نہیں مانا؟ اور میرا حکم تھا حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرو.
تو ابلیس نے کہا انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں، تو تکبر اور غرور کیا کہ مجھے آگ سے بنایا ہے، آگ کی لو سے، تپش سے میں بنا ہوں، اور وہ مٹی سے بنا ہے، مٹی کی حیثیت ہے نیچے کی طرف جاتی ہے اور آگ کی حیثیت ہے اوپر کی طرف اٹھتی ہے، تو انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں۔ اور یہ تکبر اللہ کو پسند نہ آیا، اللہ نے ہمیشہ کے لیے اسے راندہ درگاہ کر دیا، مردود کہلایا، جنت کی نعمتوں سے بھی محروم رہا، اور ابد الآباد ہمیشہ کے لیے اللہ کی پھٹکار میں وہ رہے گا۔ تو اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ ولا تمش فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا، کہ اے انسان میری زمین پر اکڑ کے تکبر کر کے نہ چل، نہ تو میری زمین کو پھاڑ سکتا ہے، نہ میرے پہاڑوں سے تو بلند ہو سکتا ہے، یعنی میں نے ایسی مخلوق بنائی ہے کہ تو اس سے آگے نہیں نکل سکتا، تو پھر اکڑ کر زمین پر چلنے کا کیا فائدہ ہے، تو زمین پر اکڑ کر نہ چل۔ تو اسی لیے فرمایا کہ متکبرین کے لیے کہ جو تکبر کرتے ہیں، اور تکبر کہتے کس کو ہیں، بعض اوقات انسان کسی کی بعض حالات کو دیکھتا ہے، اس کی کیفیت کو دیکھتا ہے، اس کا اچھا گھر ہے، اچھی گاڑی ہے، اچھے کپڑے پہنتا ہے، اس کا رہن سہن، ٹھاٹ باٹ، زندگی، اس کو دیکھ کر بعض اوقات انسان اس پر حکم لگا دیتا ہے کہ یہ تکبر کرنے والا ہے، یہ متکبر ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ تکبر کا تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہوتا ہے، جیسے ریا دکھلاوے کا تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہے، تو اسی طرح تکبر کا تعلق بھی انسان کے دل کے ساتھ ہے، کہ ہو سکتا ہے کہ یہ جو ٹھاٹ باٹ کی زندگی گزارتا ہے کہ یہ اللہ کی نعمتوں کے استعمال کر کے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، کہ اللہ نے مجھے نعمتیں دی ہیں اور میں ان نعمتوں پر اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہوں۔ تکبر کہتے اس کو ہیں کہ جو اپنے آپ سے دوسروں کو حقیر سمجھے، تکبر اسے کہا جاتا ہے کہ خود کسی غلطی کے اندر انسان مبتلا ہے، دوسرا کسی اچھے کام کے اندر مبتلا ہے، بلائی کے اندر مبتلا ہے اور خود غلطی کے اندر ہے، تو متکبرین کی یہ علامت ہے کہ وہ اپنی غلطی کو غلطی نہ سمجھے بلکہ دوسری کی اچھائی کو غلطی سمجھیں، دوسروں کو بے وقوف سمجھیں اور اپنے آپ کو ہوشیار سمجھیں، اور غلطی پر ہونے کے باوجود وہ یہ سمجھیں کہ ہم صحیح ہیں۔ اور یہی روش اختیار کی مشرکین مکہ نے کہ غلطی پر تھے، شرک کے اندر مبتلا تھے، لیکن تکبر اور غرور نے جو سیدھے راستے پر تھے، صحابہ اکرام تھے جنہوں نے اسلام کو اختیار کر لیا تھا، کلمہ پڑھ لیا تھا، تو ان کو بے وقوف سمجھا۔ اور آج کے درس کی جو ابتدائی آیتیں ہیں اس میں اسی کا ذکر ہے کہ اگر اسلام کوئی اچھا دین ہوتا، جو نبی علیہ السلام دین لے کر آئے ہیں، مشرکین یہ کہتے تھے اگر یہ اچھا دین ہوتا تو یہ بے وقوف لوگ ہم سے پہل نہ کرتے، ہم ان سے پہل کرتے، ہم اسلام کو قبول کر لیتے۔ اور ان آیات کے بارے میں لکھا ہے مفسرین نے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تک اسلام نہیں لائے تھے، اسلام قبول نہیں کیا تھا، اور یہ بھی مسلمانوں کو تکلیف دینے میں، ستانے میں پیش پیش رہتے تھے، آگے آگے رہتے تھے، تو ان کی ایک باندی تھی، ایک کنیز تھی، اور مسلمان ہو چکی تھی، اسلام قبول کر لو چکی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑا مارتے تھے ان کو، بڑا ستاتے تھے کہ اسلام کو چھوڑ دے، لیکن وہ اپنے عقیدے پر، اپنے نظریات پر پہاڑوں کی طرح قائم تھی، اس سے اسلام کو چھڑوا نہیں سکے، استقامت اختیار کیا ہوا تھا۔ تو مشرکین میں ایک مثل مشہور ہو گئی کہ مشرکین کہتے تھے اگر اسلام کوئی اچھا مذہب ہوتا، کچھ اچھا دین ہوتا، تو حضرت عمر کی باندی ہم سے پہل نہ کر جاتی، ہم اسلام میں داخل ہو جاتے، وہ جب اسلام میں داخل ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے یہ کوئی اچھا مذہب نہیں ہے۔ تو یہ تکبر اور غرور کی علامت ہے کہ غلطی پر ہوتے ہوئے اپنے آپ کو صحیح سمجھنا اور دوسروں کو بے وقوف سمجھنا، اور وہ کہتے تھے یہ لوگ بے وقوف ہیں۔ تو قرآن کریم کی ابتدائی آیتوں میں اسی کا ذکر ہے کہ یہ تکبر ہے، اور ایسوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے جہنم تیار کی ہوئی ہے، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ اور دوسری طرف جن کو یہ حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں کہ یہ غریب اور یہ غلام، یہ باندیاں، یہ اسلام قبول کر چکی ہیں، اسلام میں داخل ہو چکی ہیں، تو جو راستہ صحیح راستہ ہے اس پر جو بھی آئی بہ، اس میں کوئی شک
کوئی شبہ نہیں ہے کہ امیر ہو، غریب ہو، کالا ہو، گورا ہو، غلام ہو، آزاد ہو، عربی ہو، عجمی ہو، جو بھی اس دین کو اختیار کرے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ اس پر استقامت اختیار کرے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اس کے لیے ایسی ایسی جنت تیار کی ہوئی ہے کہ ہم فیہا خالدون، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس جنت کے اندر رہے گا. اور پھر یہ اعلان ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جس نے یہ اقرار کیا کہ اللہ ہمارا رب ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، پھر اس پر ثابت قدم رہے. اور کس طرح؟ جس طرح حضرت عمر کی باندھی ثابت قدم رہی، جس طرح حضرت بلال ثابت قدم رہے کہ مار کھاتے تھے، ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے جاتے تھے، لیکن جب کہا اللہ ایک ہے تو ثم استقاموا، پھر اس پر استقامت اختیار کر، کوئی بھی انہیں اس راستے سے ہٹا نہ سکا. تو اللہ فرماتا ہے کہ ایسوں کے لیے میں نے جنت تیار کی ہوئی ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اللہ کی طرف سے یہ اعلان ہوگا، منادی پکارے گا کہ اے میرے بندو، میں نے ایسی جنت تیار کی ہوئی ہے کہ اب اس جنت میں مزے سے رہو، جو تمہارا جی چاہے وہ کرو. دنیا میں میری مرضی سے زندگی گزار کے آئے ہو، اب میری جنت کی نعمتوں کو دیکھو. محلات بنے ہوئے ہیں، تخت بچھے ہوئے ہیں، پھل جھکے ہوئے ہیں، درخت سایہ دار ہیں جن کے سایہ ختم نہیں ہوتے، نہریں بہ رہی ہیں، غلمان اور نوکر تمہارے لیے صف بنائے کھڑے ہیں، حوران جنت آنکھیں بچھائی تمہارے سامنے کھڑی ہیں. اور پھر تمہیں اللہ تبارک و تعالی اور جو دنیا کے مرد ہیں، جو عورت ہیں جنہوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے اور پھر اس پر استقامت اختیار کی، تو یہ ساری نعمتیں ان کے منتظر ہیں، اور یہ ساری نعمتیں اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے تیار کی ہوئی ہیں. اور انہیں پھر اللہ تبارک و تعالی کیسی شکل و صورت عطا فرمائے گا؟ جو محنت کر کے جاتے ہیں، اللہ کو رب مان کے عمل صالح کر کے استقامت اختیار کر کے جاتے ہیں، تو جنت میں اللہ تبارک و تعالی، روایت میں آتا ہے، جو انہیں حسن و جمال عطا فرمائے گا، اپنے نور میں سے انسان جو جنتی ہوں گے، جنت میں جائیں گے، مرد ہیں یا عورت ہیں، اللہ اپنے نور کی تجلی میں سے انہیں نور عطا فرمائیں گے، اور ان کے چہروں میں وہ چمک آئے گی. تو جو حوران جنت ہیں وہ تو بنی ہوئی ہیں، وہ تو بنی ہوئی ہیں، اور کس سے؟ جنت کے مادے سے. جنت کے اندر ایک نہر ہے، اس نہر سے وہ بنی ہوئی ہیں. لیکن انسان جو جنت میں جائے گا، جو محنت کر کے جائے گا، تو ان کا جو حسن ہوگا یہ اللہ کے نور میں سے ہوگا، تو اللہ کے نور کے حسن کا پھر کون مقابلہ کر سکتا ہے؟ تو اس لیے سب سے زیادہ حسین یہی لوگ ہوں گے کہ جو یہاں سے محنت کر کے گئے ہوئے ہوں گے، تو جنت کی نعمتیں ان کا منتظر ہیں. لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ انسان اس دنیا میں محنت کرے. اور پھر آگے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا ذکر ہے کہ اللہ کے حکموں میں سے ایک حکم یہ بھی ہے کہ جو اللہ کے حکموں کو ماننے والا ہے وہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا. اب اس شخص کی تعریف کی گئی ہے، اس انسان کی تعریف کی گئی ہے کہ جو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے. اور پھر آگے ان لوگوں کی قباحت بیان ہوئی ہے کہ جو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے، والدین کی نافرمانیاں کرتے ہیں، ان کا ٹھکانہ کیا ہونے والا ہے؟ اگلے درس میں اس کا ذکر ہوگا. لیکن آج کے درس کی جو آخری آیتیں ہیں، ان خوش نصیبوں کا ذکر ہے کہ جو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ تمہاری جنت بھی ہیں، جہنم بھی ہیں. یہ والدین تمہاری جنت بھی ہیں، جہنم بھی ہیں. خدمت کر کے تمہیں کوئی جنت سے نہیں روک سکتا. قرآن کریم کی 3 آیتیں ایسی ہیں قرآن کریم میں، مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ نے ان 3 کو آپس میں ملا لیا ہے، ان کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کر سکتے. اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ، نماز قائم کرنے کا حکم دیا ہے، زکوٰۃ ادا کرنے کا کہا ہے. ایک آدمی نماز پڑھتا ہے، 5 نماز کا پابند ہے، زکوٰۃ کا انکار کرتا ہے، اس کی نماز بھی قبول نہیں ہے. ان دونوں میں سے کسی ایک کا اگر انکار کرتا ہے تو دوسری عبادت قبول نہیں ہے. دوسری آیت میں فرمایا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اطاعت اللہ کی اور اللہ کے رسول کی. کوئی اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کو وحدہ لا شریک مانتا ہے، رسول کا انکار کرتا ہے، رسالت کا انکار کرتا ہے، تو اللہ کی اطاعت بھی عند اللہ قابل قبول نہیں ہے، جب تک رسول کی اطاعت پہ نہیں آئے گا. اور تیسری آیات ووصینا الانسان بوالدیہ احسانا وقضا ربک الا تعبدوا الا ایاہ وبالوالدین احسانا،
اللہ کا حکم ماننا اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، جو اللہ کو وحدہ لا شریک مانتا ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتا، تو یہ عبادت اس کی عند اللہ قابل قبول نہیں ہے۔ اور انہی آیات کو سامنے رکھ کر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو آدمی کلمہ گو ہو، کلمہ پڑھنے والا ہے، مسلمان ہے، والدین کا فرمان بردار ہے، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، اسے جنت میں جانے سے کوئی عمل نہیں روک سکتا، وہ جو چاہے کرے اسے جنت میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا اگر والدین کے ساتھ۔ اور حضور نے فرمایا کہ جو آدمی مسلمان ہے، عبادت گزار ہے، ہر قسم کی عبادت کرتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے، حج کرتا ہے، روزے رکھتا ہے، لیکن ماں باپ کا نافرمان ہے، جہنم میں جانے سے اسے کوئی نہیں روک سکتا، اس کی یہ عبادتیں بھی اسے جہنم میں جانے سے نہیں روک سکتی، جو چاہے یہ انسان کر لے۔ تو فرمایا کہ والدین کا فرمان بردار جو چاہے، ایمان والا ہو، کلمہ گو ہو، اسے جنت میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا یہی تو تمہاری جنت اور تمہارے جہنم ہے۔ اور اس میں صحابہ اکرام کے جو واقعات آتے ہیں، دو واقعات بڑے مشہور ہیں، ایک وہ ہے کہ جو صحابی نہیں ہے، ایک وہ ہے جو بدری صحابی ہے۔ آپ اکثر سنتے رہتے ہیں، میں وہ بیان نہیں کرتا واقعے کا، آپ اکثر سنتے ہیں، صرف اشارہ کہ ایک شخص وہ ہے جو صحابی نہیں ہے، اور یہ آپ بارہا سن چکے ہیں کہ ساری دنیا کے انسانوں کے اعمال ایک پرڑے میں رکھ دیے جائیں جو غیر صحابی ہوں، ایک ادنا سے صحابی کے عمل کو ایک پرڑے میں رکھ دیا جائے تو صحابی کا عمل وزنی ہوگا، صحابی کا ایمان زیادہ ہوگا سارے انسانوں کے، یعنی جو انبیاء کے علاوہ جتنے بھی حضور کی امتی ہیں ان میں صحابہ کے علاوہ اولیاء ہیں، متقین ہیں، ہزاروں جنید بغدادی ہوں، ہزاروں حسن بصری ہوں، ان کے ایمان کو ایک پرڑے میں رکھ دو اور حضرت بلال کے ایمان کو ایک پرڑے میں رکھ دو تو حضرت بلال کا ایمان یہ وزنی ہوگا۔ تو صحابی کا مرتبہ کتنا ہے، لیکن ایک صحابی کا واقعہ آتا ہے اور ایک غیر صحابی کا، کہ صحابی اور غیر صحابی میں ایمان میں کتنا فرق ہے۔ ایک غیر صحابی وہ ہے جس کا نام اویس قرنی ہے، یہ صحابی نہیں ہے۔ اب صحابی لاکھوں اویس قرنی جمع ہو جائیں تو ایک ادنا سے صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، لاکھوں اویس قرنی جمع ہو جائے، لیکن ماں کا فرمان بردار ہے، والدین کا کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا ہے، تو اللہ کے نبی حضرت عمر کو، حضرت علی کو اور اپنے صحابہ کو وصیت کرتے ہیں کہ جب بھی اویس سے ملاقات ہو تو اپنے لیے دعائیں کروانا، وہ مستجاب الدعوات ہے، اللہ اس کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ اور دوسری طرف صحابی حضرت علقمہ، بدری صحابی ہے، بدری صحابی ہے، اور صحابہ کا مرتبہ کتنا زیادہ ہے، لیکن جب آخری وقت آیا زبان سے کلمہ نہیں نکل رہا، کلمہ نبی علیہ السلام موجود ہیں، آپ نے بھانپ لیا کہ کس گناہ کی پاداش میں اس کی زبان پر کلمہ جاری نہیں ہوتا، تو حضور نے فرمایا اس کی ماں کو بلاؤ، ماں کو بلایا گیا، حضور نے فرمایا معاف کر دے، خلاصہ یہ معاف کر دے، ماں نے کہا معاف نہیں کرتی، فرمایا کیوں، کہا زبان دراز تھا، جب مجھ سے بات کرتا تھا غصے میں کرتا تھا، کوئی اتنی بڑی نافرمانی بھی نہیں، نافرمانی کیا تھی کہ جب مجھ سے بات کرتا تھا غصے میں بات کرتا تھا، اور زبان دراز تھا، مجھے ڈانٹ لیتا تھا، غصے ہو جاتا تھا، تو میرا دل خوش نہیں ہے اس سے، کیونکہ والدین کے بارے میں آتا ہے کہ روایات سے کہ جب اولاد پیدا ہوتی ہے تو ماں باپ اسی وقت سے اپنے لیے جینا چھوڑ دیتے ہیں، والدین کے لیے اولاد کے لیے جینا شروع کر دیتے ہیں، اپنا جینا چھوڑ دیتے ہیں، جو ان کی زندگی ہوتی ہے وہ اولاد کے لیے ہوتی ہے، جو کرتے ہیں اولاد کے لیے کرتے ہیں، یہ بچوں کے لیے، یہ بچوں کے لیے ہے، تو جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو اپنے لیے جینا چھوڑ دیتے ہیں، بچوں کے لیے جینا شروع کرتے ہیں، تو وہی بچے بڑے ہو کر اگر ماں باپ کو ڈانٹیں گے، ماں باپ کو برا بلا کہیں گے، غصہ کریں گے، تو ان کا دل تو ٹوٹے گا، اور جب ان کے دل سے فریاد نکلے گی تو یہ عرش الٰہی کو ہلا دیتی ہے۔ تو اس لیے حضور نے فرمایا کہ ایسے نافرمان کو پھر جہنم سے کوئی نہیں بچا سکتا، نہ اس کی نماز، نہ اس حلتا کے صحابی ہیں، اور دوسری طرف ماں باپ کا فرمان بردار ہے اور صحابی بھی نہیں ہے، اور اللہ صحابہ میں سے بھی جو سب سے بہترین صحابہ ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں حضور نے فرمایا میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا، تو حضور فرماتے ہیں حضرت عمر سے کہ اویس سے اگر ملاقات ہو جائے تو اپنے لیے دعائیں کروانا، اور آپ واقعی بارہا سن چکے ہیں کہ حضرت عمر نے پھر حج کے سفر میں ایک مرتبہ ان سے اپنے لیے دعائیں بھی کروائیں، اور پھر وہ گمنامی میں چلے گئے کہ اور رونے لگ گئے کہ اللہ نے مجھے اتنا بڑا رتبہ دیا،
اتنا بڑا رتبہ دیا. تو حضرت عمر نے فرمایا یہ محض اس لیے کہ یہ اپنے ماں کا فرمان بردار تھا, ماں کا خدمت گزار تھا, تو ماں باپ کی خدمت میں اتنا بڑا درجہ لکھا ہے. تو آج کے درس کی جو آخری آیتیں ہیں اس میں آپ صرف اگر ترجمہ سنیں گے, صرف ترجمہ, تو اس میں یہ ہے کہ جو ماں باپ کا فرمان بردار ہوگا اللہ اس کی عبادات کو قبول کرے گا, اگر اس سے کوئی غلطی ہو جائے, گناہ ہو جائے تو اللہ معاف کر دے گا, لیکن شرط یہ ہے کہ ماں باپ کا فرمان بردار. تو اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ماں باپ کا فرمان بردار جو بھی کرے ایمان والا ہو اسے جنت میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا, اور نافرمان ایمان والا جو بھی کرے جہنم میں جانے سے اسے کوئی نہیں روک سکتا. تو ابتدائی آیتوں میں جو آج کے درس کی آخری ہیں اس میں پھر اسی کا ذکر ہے. وقال الذین کفروا, اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر اختیار کیا, للذین آمنوا, ایمان والوں سے, لو کان خیرا ما سبقونا, اگر یہ اسلام کوئی بہتر دین ہوتا, کوئی اچھا دین ہوتا, ما سبقونا الی, تو یہ لوگ ہم پر سبقت نہ لے جاتے, یہ اسلام قبول کرنے میں پہل نہ کرتے بلکہ ہم قبول کر لیتے. وَإِذْ لَمْ يَهْتَدُوا بِهِ, اب جب کہ یہ ہدایت پر نہیں آئے, تو میرے محبوب, فَسَيَقُولُونَ, اس میں آپ کے لیے تسلی ہے, فَسَيَقُولُونَ, میرے محبوب یہ ان قریب کہیں گے, هَذَا اِفْكٌ قَدِيم, یہ پرانا جھوٹ ہے, پہلے بھی ایسی باتیں لوگ کرتے رہے ہیں, یہ جھوٹی باتیں ہیں, ان کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى, حالانکہ اس سے پہلے ہم لے چکے کتاب تورات, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو امامہ جو مقتدا تھی, ورحمہ اور رحمت تھی, وَهَذَا كِتَابٌ, اور یہ کتاب قرآن کریم, مُصَدِّقٌ, جو تصدیق کرنے والی ہے اپنے سے پہلی کتابوں کی, لِسَانًا عَرَبِيًّا, اور عربی زبان میں یہ قرآن نازل ہوا, لِيُنذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا, تاکہ آپ ڈرائیں اس قرآن کے ذریعے ان لوگوں کو جو ظلم کرتے ہیں, وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ, اور خوشخبریاں سنائیں نیکوں کاروں کو, ایمان والوں کو, نیکیاں کرنے والوں کو. ان الذين قالوا ربنا الله, بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے, ثم استقاموا, اور پھر اس پر استقامت اختیار کی, فلا خوف عليهم, ان پر کوئی خوف نہ ہوگا, ولا هم يحزنون, اور نہ وہ غمگین ہوں گے, یعنی جنت میں جب کوئی چلا گیا تو پھر نہ خوف ہوگا نہ غمگین ہوں گے, خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی اور نعمتیں ہی نعمتیں ہوں گی. اولئک اصحاب الجنہ, یہی لوگ ہیں جنت والے, خالدین فیہا, اس جنت میں ہمیشہ رہیں گے, جزاء بما کانوا یعملون, یہ بدلہ ہے ان کا جو یہ عمل کر کے آئے ہیں دنیا میں, اور ان اعمال میں سے ایک عمل یہ بھی ہے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ, اللہ حکم دیتا ہے, یہاں جس طرح نماز کا حکم ہے, جس طرح اور چیزوں کا حکم, تو یہاں بھی اللہ حکم دیتا ہے. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ, اللہ حکم دیتا ہے انسانوں کو, بِوَالِدَيْهِ احسانہ, اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں, حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهَا, کہ رکھا حمل میں اس کی ماں نے اسے تکلیف کے ساتھ, جب تک حمل میں رہا تو ماں تکلیفیں اٹھاتی رہی, وَوَضَعَتْهُ كُرْهَا, اور جب اس دنیا میں آیا, وضع حمل ہوا, جب جنا اس کو, تو كُرْهَا, تکلیفوں کے ساتھ, ان تکلیفوں کو ماں ہی جانتی ہے کہ کتنی تکلیفیں اٹھاتی ہے, وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ, اور حمل میں, وَفِصَالُهُ, اور دودھ چھڑانے کی مدت میں, ثَلَاثُونَ شَهْرًا, 30 مہینے لگ جاتے ہیں, تو اس کو بھی تکلیفوں والا رکھا کہ یہ 30 مہینے ماں زیادہ تکلیفیں اٹھاتی ہیں. تو اسی لیے حضور نے فرمایا ماں کا حق زیادہ ہوتا ہے. ایک صحابی آیا, کہا کہ اللہ کے نبی, میں کس کے ساتھ حسن سلوک کروں؟ تو حضور نے فرمایا قال امک, اپنی ماں کے ساتھ. پھر دوبارہ سوال کیا کس کے ساتھ حسن, حضور نے فرمایا امک, اپنی ماں کے ساتھ. تیسری مرتبہ جب پوچھا تو پھر حضور نے فرمایا ابوک, اپنے باپ کے ساتھ. تو فرمایا کہ ماں کا درجہ اس لیے زیادہ ہے کہ ماں تکلیفیں زیادہ اٹھاتی ہے, ماں تکلیفیں زیادہ اٹھاتی ہے, اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. اگر انسان سوچے کہ جب انسان اس دنیا میں آتا ہے عاجز ہوتا ہے, نہ اسے کسی چیز کی سمجھ ہوتی ہے, نہ اور کچھ,
लेकिन अल्लाह इसकी मोहब्बत माँ बाप के दिल में डाल देता है। अगर माँ बाप के दिल में इस बच्चे की मोहब्बत ना हो तो ये कैसे बड़ा होगा। तो माँ बाप के दिल में अल्लाह मोहब्बत डाल देता है, और बात वही आ जाती है कि फिर माँ बाप अपने लिए जीना छोड़ देते हैं, औलाद के लिए जीना शुरू कर देते हैं। अगर औलाद को तकलीफ़ होती है तो माँ बाप को तकलीफ़ होती है, और ख़ुसूसन माँ को। अगर बच्चा सारी रात सोता नहीं है तो माँ भी नहीं सोती। अगर बच्चा तकलीफ़ में है तो माँ बच्चे से ज़्यादा माँ तकलीफ़ में है। और ख़ास कर 30 महीने तक, जब तक दूध नहीं छोड़ा जाता, उस वक़्त तक बच्चा पेशाब करता है, और माँ बाप तकलीफ़ में रहते हैं, और बच्चे के साथ, और ख़ुसूसन माँ। तो उसी का ज़िक्र है कि ये 30 महीने तक तो गोया हर वक़्त माँ तकलीफ़ में रहती है। तो कभी ये सोचा है कि माँ को गुस्सा करने से पहले कि ज़बान बंद कर, मुँह बंद कर, बाज़ औक़ात कह देते हैं भूख नहीं, ऐसे ऐसे अल्फाज भी इस्तेमाल होते हैं। बड़े नमाजी लोग बाज़ होते हैं, ऐसे ऐसी भी शिकायतें आई हैं घरों से, माओं बहनों की तरफ से, कि नमाजी हैं, बच्चे नमाज पढ़ते हैं लेकिन गुस्सा कर जाते हैं, हमारा दिल दुखा देते हैं, गुस्सा करते हैं, और अच्छे तरीके से बात नहीं करते। दोस्तों के साथ तो अच्छा बर्ताव होता है, माँ बाप के साथ अच्छा बर्ताव नहीं होता। अक्सर ऐसे देखने में आए हैं आजकल के नौजवान कि दोस्तों के साथ जी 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 जी, और जब माँ बाप के साथ तू तू तू, तुम्हें किसी चीज़ की समझ नहीं है, अकड़ जाते हैं आगे से। और ये इलामात क़यामत में से हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम देखो कि लोग दोस्तों के साथ अच्छा बर्ताव करें और माँ बाप के साथ बुरा, तो समझो क़यामत सर पे खड़ी है। वइज़ा वलदत अमत रब्बाहा, जब बांदी अपने आका को जने, यानी माँ बच्चे को पैदा करने वाली उसकी नौकर बन जाए, वो ऐसा हुक्म चलाएं कि जैसे मुलाजमा पर हुक्म चलाया जाता है, तो समझो क़यामत तुम्हारे सर पर खड़ी है। ये इलामात क़यामत में से है, और ऐसा ही आजकल हो रहा है, ऐसा ही होता है। और ये बड़ी ख़तरनाक बात है कि माँ बाप का नाफरमान किसी किस्म की भी इबादत करे, इंदल्लाहु काबिल कबूल नहीं होती, वो उसे जहन्नम से नहीं बचा सकती। तो इसलिए तौबा व इस्तग़फ़ार करके, तौबा व इस्तग़फ़ार करके, माँ बाप कैसे ही क्यों ना हो, ज़ालिम ही क्यों ना हो, गुस्से वाले ही क्यों ना हो, फिर भी एक ऐसा रिश्ता है कि वहाँ जाकर सब कुछ ख़त्म हो जाता है कि अल्लाह का हुक्म है कि उनके साथ हुस्न सलूक ही करना है। अगर अपनी दुनिया और आखरत बनानी है तो उनके साथ हुस्न सलूक करना है। और ये अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हर गुनाह की सज़ा आखरत में मिलती है, लेकिन जो माँ बाप का नाफरमान होता है अल्लाह दुनिया में उसे निशान इबरत बना देता है, उसकी सज़ा दुनिया में भी मिलती है और आखरत में भी मिलती है। तो इसलिए तौबा व इस्तग़फ़ार करना चाहिए, और माँ बाप का फरमानबरदार होना चाहिए, और ये सोचना चाहिए कि मैं किन मराहिल से गुज़र कर आया हूँ, कितनी तकलीफ़ें माँ ने उठाई हैं, कितनी तकलीफ़ें बाप ने उठाई हैं। तो उसी का जिक्र है, वहमलुहु व फिसालुहु सलासुन शखरा, रखा उसने 30 महीने तक तकलीफ़ दर तकलीफ़ में, हत्ता यहाँ तक। ये जो फरमानबरदार बेटा है ये उसकी तारीफ़ हो रही है, जो पहली आयत है इसमें फरमानबरदार बेटे की तारीफ़ हो रही है। हत्ता यहाँ तक इदा बलगा अशुद्दा, वो पहुँच गया जवानी की उम्र में, वो बलगा अरबईना सना, और आगे बढ़ा 40 साल की उम्र, जो समझ बूझ की उम्र होती है, जहाँ नबुव्वत मिलती है उस उम्र को पहुँच गया। क़ाला रब्बि औज़िनी, और फिर उसने हाथ उठाए और दुआएँ की अपने माँ बाप के लिए भी, और अल्लाह के सामने भी आहुज़ारी की, रब्बि औज़िनी, ए रब मुझे ताकत दे, या अल्लाह मेरी मदद फरमा, किस बात में, अन अशकुरा, मैं तेरा शुक्र अदा करूँ, नेमत का जो तूने मेरे ऊपर नेमतें की हैं, अल्लती अनामत अलैया, जो नेमतें तूने मेरे ऊपर की हैं, वाला वालिदैया, और अपने माँ बाप का शुक्र अदा कर सकूँ। कि फिर वो अल्लाह के सामने आजिज़ बनता है और इस नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा करता है कि मुझे इनका बेटा बनाया और इनके दिल में मेरी मोहब्बत डाली, मुझे पाला पोसा बड़ा किया, कि अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, तेरा भी शुक्र अदा करूं और अपने माँ बाप का भी शुक्र अदा करूं और उनके साथ हुस्न सलूक करूं। वह अन अमल सालिहा, और अच्छे अमल करूँ, तरदा, ऐसा अमल के जिससे तू राज़ी हो जाए, वह असलह लीफी ज़ुर्रियती, और मुझे भी इसी तरह नेक औलाद अता कर। मैंने किसी से सुना, एक साथी बता रहा था कि किसी का वालिद बीमार हुआ, जब बीमार हुआ, ये पाकिस्तान का वाकया है और अपने कानों का सुना हुआ, बीमार हुआ, बेचारे को तकलीफ़ ज़्यादा थी, फरियादें करता था, गाड़ी में जब उसको रखा, अस्पताल ले जा रहे थे तो बेटे ने देखा बड़ा तंग कर रहा है, तो बेटे ने एक थप्पड़ लगा दिया कि खामोश नहीं रह सकता, सबको तंग किया हुआ है।
तो लोगों ने उसको पकड़ लिया बेटे को मारने के लिए, तो बाप ने कहा इसको ना मारो। मैंने भी अपने बाप के साथ ऐसा ही किया था कि ये वो बदला मुझे मिल रहा है, मैंने बेआईनी नहीं ऐसा अपने बाप के साथ किया था, ये मेरे बेटे की गलती नहीं है, आज मुझे वो बदला मिल रहा है। तो जो इंसान करता है फिर आगे उसकी औलाद उसके साथ वैसा ही करती है। तो ये उसी का जिक्र है कि वअन आमल सालिहा व असलिह ली फी ज़ुर्रियती, या अल्लाह मुझे फिर औलाद ऐसी दे कि जो मेरी फरमान बरदार हो और तेरी फरमान बरदार हो, नेक औलाद। इन्नी तुबतु इलैका, और मैं तौबा करता हूँ, रजू करता हूँ तेरी तरफ। व इन्नी मिनल मुस्लिमीन, और मैं तेरा हुक्म बरदार बनता हूँ। उलाइकल लदीना, यही लोग हैं, अल्लाह फरमाता है जो माँ बाप के फरमान बरदार होते हैं, यही लोग कैसे हैं? अल्लाह फरमा नतकब्बलु अनहुम, मैं कबूल करता हूँ अहसन मामिलू, जो भी ये नेकियाँ करते हैं, माँ बाप की खिदमत नेकी, वो नेकी कभी रद्द नहीं होती है, इंदल्लाह कबूल होती है, तो कबूल करता हूँ। व नतजावज़ु अन सय्यातिहिम, ये असल जुमले हैं, माँ बाप का फरमान बरदार जो नेकी करता है कबूल करता हूँ, और जो गुनाह करता है अगर उससे गलती हो जाती है, व नतजावज़ु अन सय्यातिहिम, माफ़ कर देता हूँ इसके गुनाहों को, जो अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करता है, अगर इससे गलती भी हो जाए तो वह न था। ये अल्लाह का कुरान है, कोई वाकया नहीं है, इसमें शक और शुबे गुंजाइश नहीं है कि माँ बाप की खिदमत पर इंसान को क्या कुछ मिलता है, ये उसके तसव्वुर में भी नहीं है कि अगर उससे गलती हो जाए तो अल्लाह माफ़ कर देगा। ये माँ बाप का फरमान बरदार है, ये क्योंकि अल्लाह का हुक्म है, माँ बाप का फरमान बरदार है। वह न तजावज़ अन सय्यातिहिम, और तजावज़ कर देता हूँ यानी माफ़ कर देता हूँ उसके गुनाहों का, फ़ी अस्हाबिल जन्ना, और उसको मैं जन्नत वाला बना देता हूँ, जो माँ बाप का फरमान बरदार होगा उस पर जन्नत वाजिब है और जन्नत ही में जाएगा। वादा सिद्क़िल्लज़ी, और ये मेरा सच्चा वादा है, इसमें कोई शक और शुबे की गुंजाइश नहीं, ये सच्चा वादा है। अल्लज़ी कानू युआदून, ये वो वादा जो मैंने वादा किया है, और इसमें वादा खिलाफी नहीं, और ये ऐसा ही होकर रहेगा। अगर इस आयत का इंसान सिर्फ तर्जुमा ही करे कि उन लोगों का कितना बड़ा रुतबा है कि जो अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करते हैं, और इससे अगली जो आयत आने वाली है उसमें जो माँ बाप के साथ हुस्न सलूक नहीं करते, माँ बाप कि नाफरमानी करते हैं, उनका क्या बुरा अंजाम होने वाला है, आगे फिर उसका जिक्र होगा। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दीन की हकीकत को समझने की और अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، آمين آمين ورحمتك يا رحمن الرحيم.